فیصلاباد وزیر اعلی پنجاب مریم نواز کے احکامات کو کمشنر آفس کے افسران حواسے میں اڑانے لگے. فیصلاباد افسران کی جانب سے کھلی کچہری لگنے کے بجائے اپنے دفاتر کے باہر گھنٹوں انتظار کروانے لگے. فیصلاباد کمشنر آفس میں تعینات مصور نیازی نامی آفیسر شہریوں کے خوار کرنے لگا. فیصلاباد ایڈیشنل کمشنر مصور نیازی سائلین کو انصاف دینے کے بجائے فرضی کاروائیاں کرنے میں مصروف. شہریوں نے وزیر اعلی پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا.